everyone, welcome to Sama Podcast. This is Bushra Khan. आज हम बात करेंगे इसराइल और ईरान की कॉन्फ्लिक्ट की और इसके साथ साथ अमेरिका का क्या रोल है। और तो और जब बात करते हैं आने वाली यूएस इलेक्शंस की, तो इसराइल और ईरान की कॉन्फ्लिक्ट किस तरह से असरअंदाज होगी आने वाली यूएस इलेक्शंस पर, और रीजनल कॉन्फ्लिक्ट, रीजनल एनवायरनमेंट पर क्या इम्पैक्ट पड़ने वाला है और अब तक क्या चल रहा है। हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर तैमूर रहमान, ही इज़ एन एजुकेशनिस्ट। इनसे जानते हैं इनका नज़रिया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम बुशरा। कैसे हैं सर आप? बिल्कुल ठीक जी, फर्स्ट क्लास। हम सबके सामने है जो भी सिचुएशन चल रही है इसराइल और ईरान की कॉन्फ्लिक्ट की। जब बात करते हैं अमेरिका की, तो आप देखें कि एक तरफ अमेरिका इसराइल को सपोर्ट कर रहा है इन टर्म्स ऑफ एड, बिल्कुल कर रहा है, और वेपन्स, बिल्कुल। लेकिन दूसरी जानब वो इसराइल पर दबाव डाल रहा है जंगबंदी के लिए। ये उनका कहना है। अब आपसे मैं ये पूछना चाहूँगी कि आपकी ओपिनियन क्या है कि क्या वाकई अमेरिका सीरियस भी है? नहीं, मेरा नहीं ख्याल कि अमेरिका जो है वो किसी किस्म के इस वक्त सीज़ फायर के हवाले से कोई ऐसा मौसर इक़दाम उठा रहा है जो कि जिसकी हवाले से हम ये कह सकें कि उनके अल्फाज और उनके अमाल जो हैं वो एक दूसरे से सहमत हैं। बल्कि तमाम अमाल इसी चीज़ को दिखा रहे हैं कि वो इसराइल को इनकरेज कर रहे हैं। मिसाल के तौर पे अभी जब हिज़्बुल्लाह पे अटैक हुआ और उसकी रिटेलिएशन में ईरान ने अटैक किया, तो उसके फ़ौरन साथ ही स्टेटमेंट अमेरिकन हुकूमत की तरफ से आई और फ्रांस की हुकूमत की तरफ से भी आई कि अगर ईरान ने अटैक किया तो हम अपनी बैटल शिप्स वगैरह, अपनी आर्मामेंट्स इस्तेमाल करेंगे कि ईरान की मिसाइल्स को हम शूट डाउन कर रिजिड स्टांस। हाँ जी, तो ये तो बहुत क्लियर बात है कि वो टोटली इसराइल के साथ है। तो जब जो बाइडन की बात करते हैं जी, जो बाइडन ने इसराइल को सिंपली ये कहा है कि ईरान की जो एटॉमिक और ऑयल इंस्टॉलेशंस हैं जी, एटमी और ऑयल तनसीबात, उस पर हमला नहीं करना, तो ये क्या बात है? नहीं, क्या पहली इसके बात पीछे तो, क्या बैकग्राउंड है? हाँ जी, पहले तो ये कि ईरान की एटॉमिक इंस्टॉलेशंस हैं नहीं, यानी कि इन द सेंस ऑफ ऑफेंसिव न्यूक्लियर वेपन्स की इंस्टॉलेशंस नहीं है ईरान के पास। ये बात बिल्कुल वाज़ेह होनी चाहिए, क्योंकि इराक पर आपको याद है किस तरह इन्होंने अटैक किया, यही इल्ज़ाम लगा कर, और बाद में कोई भी वहाँ पे एटॉमिक वेपन्स और न्यूक्लियर वेपन्स नहीं निकले। दूसरा मामला है उनकी ऑयल इंस्टॉलेशंस का और दूसरे एयरपोर्ट्स का और वाइटल इंस्टॉलेशंस वगैरह का। जी, उस पे बाइडन साहब का बयान था कि वी आर डिस्कसिंग इट। अब ये इससे ज़ाहिर ये होता है कि इजराइल ने प्रोबेबली डिप्लोमेटिक सिचुएशन, हाँ, उन्होंने कुछ कहा है अमेरिका को कि हम ये एक ऑप्शन है, क्योंकि अभी ऐसा महसूस हो रहा है कि इजराइल प्लान कर रहा है कि उसने कैसे रिटेलिएट करना है इन अ वेरी बिग वे, और वो ऐसे मेरे ख्याल है ईरान को अटैक करना चाहेंगे जिससे वो इकोनॉमिकली क्रिपल हो जाए। बिल्कुल। जब हम बात करते हैं ईरान की, तो आप देखिए कि ईरान ने जो मूव ली है वो एयरपोर्ट्स बंद कर दिए। बिल्कुल। अब हम जब बात करते हैं इसराइल की, कि इसराइल के हमलों के खिलाफ ईरान किस तरह से चलेगा, क्या हिकमत अमली होगी? ये बड़ा अच्छा सवाल है और बड़ी डेंजरस किस्म की सिचुएशन है। उसकी वजह ये है कि ऐसा मुझे महसूस होता है कि इजराइल जो है वो ऑक्यूपाइड टेरिटरीज़ में, गाज़ा में सिर्फ जंग करने तक अपने आप को महदूद नहीं रखना चाहता, और बल्कि उनका इरादा ये है कि जितनी रजीम्स हैं जो कि किसी ना किसी एतबार, या इवन मूवमेंट्स हैं जो किसी ना किसी एतबार से एंटी इजरायली पोजीशन रखती हैं, उन सबको जो है वो ख़त्म करते हैं। चाहे वो लेबनान में हिजबुल्लाह हो, चाहे वो ईरान एज अ स्टेट हो, चाहे वो यमन के अंदर लोग हों, इन सबको वो दबा दें। और मेरे हिसाब के अंदर ये उनकी बड़ी गलत एस्टिमेशन है कि ऐसे हमले करने के नतीजे में वो दबा लेंगे इन सब मूवमेंट्स को। ऐसा नहीं होगा, बल्कि उलट मैं समझता हूँ कि जब भी इजराइल ने ऐसे इक़दामात किए हैं जिसके नतीजे में उन्होंने अरब्स के साथ जुल्म ज़्यादती की हो, या अरब से आगे पीछे अगर हम हिस्ट्री देख लें, हिस्ट्री अगर आप देखें, 56 देखें, 48 देखें, 73 देखें, आप नकबा को देखें, इस सारे पीरियड को अगर आप देखें, जितनी दफ़ा उन्होंने दबाया है पैलेस्टीनियंस को, उतनी दफ़ा वो उभर के वापस आए हैं, और जितनी दफ़ा उन्होंने अरब्स के साथ जुल्म ज़्यादती की है, उतनी दफ़ा अरब्स ने रिटेलिएट भी किया है। सो यित्ज़हाक रबीन ने जब ये कहा कि भाई ऐसे बार बार जंग करने से हमें अमन नहीं मिलने लगा, अमन हमें तभी मिलेगा जब हम अरब्स के साथ कोई मुआहदा करेंगे, डील करेंगे, कोई पीस प्रोसेस चलाएंगे, तो वो एक जेन्युइन चांस था। मगर वो उसकी फिर असैसिनेशन हो गई, उसके बाद नेतन्याहू आ गया ऊपर, और नेतन्याहू का तो कोई इरादा नहीं है अमन का, वो चाहता है कि हम सबको दबा दें, ऐसा होने नहीं लगा। तो फॉर एग्जांपल अब ईरान पर अगर हमला हो जाता है, तो आपको क्या लगता है कि इर्द गिर्द कौन से ममालिक जो अटैच्ड है या जो इस्लामी ममालिक हैं वो हेल्प करेंगे, ईरान की मदद करेंगे, सपोर्ट करेंगे? सवाए यमन के अंदर जो मूवमेंट है और हिजबुल्लाह की जो बाकियात हैं फ़िलहाल, उसके अलावा मेरा नहीं ख्याल कोई बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा ईरान की इस वक्त। उसकी वजह ये कि जो रियासतें बज़ाते ख़ुद हैं, चाहे वो जॉर्डन की हो, सऊदी अरेबिया की हो, UAE वग़ैरह की हो, कतर
کا اسٹیٹ ہو. عراق تو کسی پوزیشن میں نہیں, سیریا کسی پوزیشن میں نہیں, لیبیا کسی پوزیشن میں نہیں ہے. تو جو جس پوزیشن میں ہیں وہ اسی لیے اس پوزیشن میں ہیں کیونکہ وہ ان کے اچھے تعلقات ہیں. وہ ان تعلقات کو امریکہ کے ساتھ اور ویسٹرن ورلڈ کے ساتھ اس وقت خراب نہیں کرنا چاہیں گے. مگر یہ تو ہے حکومتوں کی بات. حکومتوں کے نیچے جو جس کو ہم کہتے ہیں عرب اسٹریٹ جو ہے وہ ڈیفینیٹلی کہے گی کہ یہ ہمارے ساتھ اجتماعی زیادتی ہوئی ہے, یہ ہمارے ساتھ ایک ظلم ہوا ہے. مطلب اجتماعی زیادتی سے میرا مطلب یہ ہے کہ تمام مسلمانوں کے ساتھ اور عرب کے ساتھ ایک ظلم و زیادتی. تو جب بات کرتے ہیں اب یو ایس الیکشنز کی, جی نومبر میں یو ایس الیکشنز ہیں. اب آپ یہ دیکھیں کہ اسرائیل اور ایران کی جو کانفلکٹ ہے وہ لگتا نہیں ہے کہ کسی بھی طریقے سے کم ہونے والی ہے آنے والے چند دنوں میں. آپ ٹھیک ہے, اور وہ بڑھتی چلی جا رہی ہے. ایبسلیوٹلی رائٹ. اب وہاں پہ جو موو ہے, یہاں پہ جو دباؤ چل رہا ہے جنگ بندی کا, اسٹیٹمنٹس پاس ہو رہی ہے, تو یو ایس الیکشنز پر کیا اثر ہوگا؟ آئی تھنک ٹرمپ کو ہیلپ کرے گا یہ. اگر اسرائیل اور ایران کی جنگ ہوتی ہے تو اس میں ڈونلڈ ٹرمپ, ہاں تو ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے نا فائدے میں چلی جائے گی یہ, اس کے فائدے میں جائے گی. ایگزیکٹلی رائٹ. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس نے ہمیشہ ایران پہ بڑا ٹف سٹانس لیا. وہ آ کے کہا کہ دیکھو میں تو ہمیشہ کہتا تھا جو مذاکرات ہو رہے تھے اس پیریڈ کے, اس سے پہلے ٹرمپ کے پیریڈ اس نے وہ توڑے ایران کے ساتھ جو مذاکرات تھے. پھر اس نے اسرائیل کے حوالے سے اپنی یو ایس ایمبیسی جیروسلم میں موو کی اور یہ بہت پرووکیٹیو اسٹیپ سمجھا جاتا تھا. رائٹ. تو وہ ان چیزوں پہ پوائنٹ اور پھر ابراہیم اکارڈز میں اس نے ایک بڑا کلیدی کردار ادا کیا. ٹھیک ہے. تو وہ یہ کہہ سکتا ہے ابراہیم اکارڈز کا مطلب یہ ہے کہ جو مسلم اسٹیٹس ہیں وہ اپنے ریلیشنز اسرائیل کے ساتھ نارملائز کریں. اس میں ٹرمپ کا کردار تھا. تو ٹرمپ تو سپورٹ میں اس حصے میں, اس حق میں سمپل کہہ سکتے ہیں, سمپل تو وہ اس کے حق میں بات چلی جائے گی. ہاں وہ فرنٹ فٹ پہ آ کے کہے گا کہ میں تو ہمیشہ کہتا سی. اور جو اس کے سپورٹرز ہیں وہ پھر ایک الگ جو ہم کہہ سکتے ہیں کہ کمیونٹی سٹارٹ ہو جائے گی. ایبسلیوٹلی رائٹ. وار جو ہے اس وقت ٹرمپ کو ہیلپ کرے گی. بائیڈن اور کاملا ہیرس کو نہیں سپورٹ کرے گی, ڈیموکریٹس کو نہیں. اور یہ جو بائیڈن کو آلریڈی پتا ہے اور معلوم ہو چکا ہے. اب پتہ نہیں پتا ہے کہ نہیں پتا, مگر ان کو پتا ہونا چاہیے کہ ان کی فیور میں نہیں جائے گا. ٹف جانے والے ہیں, ٹف جائے گا ان کے لیے. لیکن لیٹس سی فنگرز آر کراس. ان کو کبھی کبھار یہ لگتا ہے کہ ہم اگر زیادہ ٹف نظر آئیں گے تو ہم ان کو سرکموینٹ کر جائیں گے, ان کو بائی پاس کر جائیں گے, ہم ان سے بھی زیادہ ٹف نظر آئیں گے. مگر میرا نہیں خیال کہ ان کا جو بیس ہے نا ڈیموکریٹک پارٹی کا بیس جو ہے نا بہرحال وہ زیادہ لیفٹ ونگ ہے ریپبلکن پارٹی کے بنسبت, اور وہ نہیں چاہے گا کہ ایسا ہو. ابھی ہم نے بات کی کہ اسرائیل کس طرح سے ریٹیلیٹ کرنے کے لیے اسٹیپس بنا رہا ہے. اگر ہم بات کرتے ہیں ایران کی, کہ اگر اسرائیل ایران پر حملہ کر دے تو ایران کس طرح سے ریٹیلیٹ کرے گا, کس طرح سے وہ جواب دے گا؟ میرا خیال ہے ان کے پاس 2 اسٹریٹجیز ہوں گی اس میں, کیونکہ آپ جانتی ہیں کہ ان کا بارڈر تو میچ کرتا نہیں, تو اس وجہ سے کوئی ڈائریکٹ ملٹری اسالٹ تو وہ نہیں کرنے لگے. جو 2 اسٹریٹجیز ہیں, ایک تو وہی ہے کہ آئرن ڈوم کو وہ اوور ویلم کر کے چھوٹی میسائلز مار کے پھر بڑی میسائل جو ہے کی ٹارگیٹس پہ مار کے تو اس کو توڑنے کی کوشش کریں گے. یہ انہوں نے 2 دفعہ کر کے بھی دیکھا ہے, اور ان کے پاس وہ انٹیلیجنس بھی ہے کہ کیسے پہلے آپ نے چھوٹے میسائل مارنے تاکہ وہ آئرن ڈوم جو ہے ڈسٹریکٹ ہو جائے, اور پھر بڑا میسائل مارنا ہے وہاں پہ جہاں پہ مین ٹارگیٹ ہے. ایک تو یہ کریں گے, اپنے میسائل اٹیکس جو ہیں جاری رکھیں گے. دوسرا جو ایران کی پراکسیز ہیں جو کہ اسرائیل کے خلاف لڑنا چاہتی ہیں, ان کی سپورٹ وہ مزید اور ایکسیلریٹ کریں گے. حزب اللہ کو سپورٹ کریں گے, حماس کو سپورٹ کریں گے, اور ایسی تنظیموں کو سپورٹ کریں گے جو کہ اسرائیل کے خلاف لڑنا چاہتی ہیں. اور پہلے بھی انہوں نے بہت سپورٹ کیا ہے. حزب اللہ کو بنانے میں ان کا کلیدی کردار ہے, حزب اللہ کا کلیدی کردار ہے حماس کو ڈیولپ کرنے میں. لیبنان کے اندر بھی اور غزہ کے اندر پورا ایک انڈر گراؤنڈ سسٹم انہوں نے بنایا ہوا ہے جس سے وہ بمباری سے بچ کے رہتے ہیں. تو اس سلسلے میں وہ ایسے اپنے جو ریزسٹنس موومنٹس ہیں اسرائیل کے اندر, ان کی فنڈنگ جو ہے وہ بڑھا دے گا, کم نہیں کرے گا. اور وہ فنڈنگ جو ہے ہم سب کو پتہ ہے کہ کس طرح سے وہ مینیج بھی ہو رہی ہے ان دی اینڈ وین وی ٹاک اباؤٹ امیریکا. ہاں جی, آئی سپوز بالکل ایبسلیوٹلی رائٹ کہ ادھر سے اوبیسلی امریکہ جو ہے اسرائیل کو بھاری امداد دے رہا ہے, اور ادھر سے ایران حزب اللہ اور حماس کو بھاری امداد. Of course. In the end, if you want to give your opinion as an educationist regarding this whole conflict between Israel and Iran, so what would you prefer? What would you suggest? میرا خیال ہے یونائٹڈ نیشنز کو اسٹیپ ان کرنا چاہیے, اور امریکہ, فرانس, UK کو اسٹیپ ڈاؤن کرنا چاہیے, اور فوری طور پہ یہ کہنا چاہیے کہ لیبنان سے آپ ریٹریٹ کریں اور وہاں پہ جنگ کو ختم کریں, اور ایران سے بھی کہیں کہ بھی آپ بھی پیچھے ہٹیں, ان سے بھی کہیں پیچھے ہٹیں, اور اس جنگ کو فوری طور پہ ختم کریں. بلکہ جو 1 سال سے آپ غزہ پہ اٹیک کر رہے ہیں اس کو ختم کریں, اور ٹیبل ٹاک کریں, بات چیت کریں. ٹیبل ٹاک از دی بیسٹ سولوشن رائٹ ناؤ. ضرورت ہے وقت کی. لیٹس سی کیا ہوتا ہے, لیکن وی کین جسٹ وش بیسٹ آف لک کہ یہ جو ایران اور اسرائیل کا کانفلکٹ ہے کم ہو جائے, ختم ہو جائے, امن امان کی صورت آئے, اور یو ایس الیکشنز جو ہے وہ بھی ڈیزرونگ پارٹی ہی جیتے. ویل لیٹس سی واٹس نیکسٹ. Thank you for being here and giving your stance on it. Thank you guys for watching us today. Just stay tuned for another session. Till then, bye-bye.